बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। इमरान रियाज खान की तस्वीर मुसलसल आप देख रहे हैं। वो जिस कर्ब से गुजरा है सहाफ़ी, उसके पास जा रहे हैं। बुज़ुर्ग सहाफ़ी, सीनियर सहाफ़ी, यंग जर्नलिस्ट सभी जा रहे हैं, उसके दोस्त जा रहे हैं, उसकी बरादरी जा रही है। उसे अपनी दुआओं में याद रखिए। अलग न्यूज़ मेरी दरख्वास्त पे आप सब्सक्राइब कर रहे हैं, बहुत शुक्रिया। इस सपोर्ट को जारी रखिए। ये जो लड़ाई हुई सेनेटर डॉक्टर अफनानुल्लाह मुशाहिदुल्लाह साहब के साहबजादे मरहूम के और शेर अफजल मरवत साहब के दरमियान, इस लड़ाई में सोशल मीडिया पर अब एक बहस छिड़ी हुई है कि कौन जीता, किसने ज़्यादा मारा, किसने दूसरे की ठुकाई कर दी ठीक ठाक तरीके से। कल मैंने एक वीडियो की थी, लेकिन आज एक दावा किया है अफनानुल्लाह ने। अफनानुल्लाह का ये कहना है कि उन्होंने जिस तरह से मारा शेर अफजल मरवत को, उसके बाद शेर अफजल अपना मुंह छुपाने पर मजबूर हैं। अफनानुल्लाह का ये दावा झूठा है। कैसे? अभी मैं आपके सामने रख देता हूँ कि अफनानुल्लाह ये झूठ बोल रहे हैं और कैसे बोल रहे हैं, अभी मैं आपके सामने सबूत के साथ रखूंगा। दूसरा, एक दावा किया जावेद चौधरी साहब ने। जावेद चौधरी साहब ने ये दावा किया पहले, और उसके बाद उस दावे को कोई 3 से 4 बार दोहरा दिया कि इमरान रियाज की वापसी में मियां नवाज शरीफ का किरदार है। मफरूर मियां नवाज शरीफ का किरदार इमरान रियाज की वापसी में है। इस दावे के हवाले से भी बात करेंगे। पहले अफनानुल्लाह किस तरह से झूठे साबित होते हैं, अगर आप इसे जानना चाहते हैं तो आपके सामने बाकायदा सबूतों के साथ रख देते हैं। अफनानुल्लाह ने ट्विटर पे आकर एक वीडियो जिसमें शेर अफजल मरवत ने पहले 2 हाथ मारे थे अफनानुल्लाह को, और उसके बाद ही दावा किया कि मैंने मारा है। वो वीडियो लगाई और शेर अफजल मरवत की एक वीडियो लगाई, एक तस्वीर लगाई जिसमें शेर अफजल मरवत ने एक चश्मा लगाया हुआ काले रंग का, और कहा मरवत ने कल टॉक शो में मुझ पर हमला किया। मैं अदम तशद्दुद पर यकीन रखता हूँ, मगर मैं नवाज शरीफ का सिपाही हूँ। जो फेंटा मरवत को लगाया है, ये तमाम पीटीआई और बिलखुसूस इमरान खान के लिए एक सबक है। कहीं शक्ल दिखाने की, अच्छा ये मुशाहिदुल्लाह के साहबजादे हैं। मुशाहिदुल्लाह साहब की उर्दू बहुत कमाल थी, इसीलिए जब ये उर्दू गलत लिखते तो तकलीफ होती है। कहते हैं कहीं शक्ल दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे, बड़ी बड़ी काली ऐनकें लगानी पड़ेंगी, ऐनकें लगानी पड़ेंगी। इन्होंने ये दावा किया और शेर अफजल मरवत साहब की तस्वीर लगा दी। इसी तरह का दावा मुर्तज़ा अली शाह साहब ने, जो लंदन में जंग और जियो के नुमाइंदे, उन्होंने भी किया कि मरवत ने कहा मैंने मारा। उसके बाद डॉक्टर अफनान ने ये कहा कि मैंने ज़्यादा पीटा, और डॉक्टर अफनान ने कहा कि चश्मा लगाना पड़ेगा। और फिर मुर्तज़ा अली शाह साहब ने ये साबित करने के लिए कि शेर अफजल मरवत ने चश्मा लगाया हुआ है, आज एक वीडियो लगा दी। ये भी नहीं देखा, जब आप वीडियो देख रहे हैं, कि वीडियो में 5 लोगों ने चश्मा लगाया हुआ है, तो सेनेटर डॉक्टर अफनानुल्लाह ने 5 लोगों को मारा। लेकिन ये भी मेरा सबूत नहीं है। आज की शेर अफजल मरवत की ये वीडियो देखिए। इस वीडियो में शेर अफजल मरवत ने क्लियर ग्लासेस लगाए हुए हैं, नज़र का चश्मा है गालिबन, और उस चश्मे में आप शेर अफजल मरवत का चेहरा देख सकते हैं। इस चेहरे पर कोई निशान नहीं है। जिस तरह के दावे किए जा रहे थे कि आंखों के इर्द गिर्द निशान पड़ गए हैं डॉक्टर अफनान की पिटाई से, तो वो गलत हुआ। मैंने आपको बताया था स्टूडियो में कैनी शाहिद ने मुझे बताया कि ठीक ठाक मार पड़ी है सेनेटर डॉक्टर अफनानुल्लाह को, और जो वीडियो में भी नज़र आ रहा है उसमें पहले 2 हाथ शेर अफजल मरवत ने मारे। उसके बाद जाहिर है अगर पीछे किसी की कुर्सी और आप धक्का देंगे तो उस कुर्सी के पीछे होने की वजह से उसकी वजह से गिर सकता है, तवाज़ुन खो सकता है। वो गिर गए, लेकिन साथ लेकर गिरे, पकड़ा हुआ था, और फिर लड़ाई हुई है। मुझे जो ऐनी शाहिद बताता है उसका ये कहना है कि ठीक ठाक तरीके से पिटाई हुई है डॉक्टर अफनान की। लेकिन बहरहाल सबसे बुरा किरदार इसमें जावेद चौधरी साहब का था। जावेद चौधरी साहब खड़े हुए, पहले देखते रहे, उसके बाद कहेंगे छोड़ दो छोड़ दो छोड़ दो, यानी लड़ने दो। ये जावेद चौधरी साहब का किरदार था। मरवत साहब ने एक ट्वीट किया, और ट्वीट करके उन्होंने जावेद चौधरी साहब के हवाले से ये कहा है कि जावेद चौधरी साहब जो हैं वो जो बातें कर रहे हैं वो बातें मुकम्मल तौर पर गलत हैं। वो ये कहते हैं कि एक्सप्रेस टीवी के मेज़बान जावेद चौधरी गुज़श्ता रात होने वाली नाखुशगवार वाक़े के बारे में गलत मालूमात फैला रहे हैं। वो अफवाह फैला रहा है कि अगर मेरा मुखालिफ कोई सुपरमैन था। वो ये नहीं बता रहा था कि अफनान ने स्टूडियो से भागकर करीबी कमरे में पनाह ली, जिसका मुझे आज उनका प्रोग्राम देखकर पता चला। मैं तकरीबन 5-7 मिनट तक स्टूडियो में रहा। बाद में मुझे बताया गया कि उस हिस्से को मनसूख कर दिया गया है और मैं वहाँ से चला गया। उनके मुतासिब होने की बहुत सी वजूहात हैं जो मैं इतवार को मीडिया से शेयर करूँगा। मैं उसके खिलाफ हतक इज़्ज़त का मुकदमा और मुजरिमाना शिकायत भी शुरू करने का इरादा रखता हूँ, और अपनी रिकॉर्ड शुदा ऑडियो गुफ्तगू भी शेयर करूँगा जो आज उसके और मेरे दरमियान हुई है। मेरे पास उसके बारे में बहुत, आवाम को आगाह करने के लिए बहुत सी चीज़ें हैं, देखते रहना। यानी मरवत साहब क्या कह रहे हैं, एक उनके पास सबूत है जावेद चौधरी साहब से होने वाली गुफ्तगू का, वो सबूत वो शेयर करेंगे। जावेद चौधरी साहब जो है उन्होंने एक तो हरकत की कि अपने प्रोग्राम में
یہ گفتگو نہیں چلائیں گے, یہ لڑائی والا حصہ نہیں چلائیں گے. یہ مروت صاحب سے وعدہ کر لیا, اور مروت صاحب سے وعدہ کرنے کے بعد جاوید چودھری صاحب نے کہا چسکے لے کر کہ اب دکھائیں گے آپ کو, اور نیوٹرل ٹی وی پر بھی دکھائیں گے اور اپنے یوٹیوب چینل پر بھی دکھائیں گے. تو جاوید چودھری صاحب نے یہ سب کچھ کر دیا, اور باقاعدہ واٹر مارک نیوٹرل ٹی وی کا لگا کے تصویریں بھی جاری کر دی. تو جاوید چودھری صاحب نے بہت چھوٹی حرکت کی, لڑائی ہو گئی تھی, اور اگر آپ نے وعدہ کر لیا تھا کہ نہیں چلے گا تو پھر نہ چلاتے. یہ جاوید چودھری صاحب نے ایک تو حرکت کی. اس پر پیمرا کو بھی نوٹس لینا چاہیے کہ یہ ٹیلی ویژن شو میں لڑائی کے مناظر کس طرح سے باہر آئے, یہ اینکر کی ذمہ داری ہے. تو جاوید چودھری صاحب نے ایک تو یہ غلط حرکت کی. ان کی شو میں پہلے بھی فردوس عاشق قوان نے قادر خان مندوخیل پہ ہاتھ اٹھایا تھا, اور لڑائیاں ہوئی ہیں. تو ان کی شو میں بار بار لڑائیاں, یہ خود لڑے تھے شاہ زیب خان زادہ سے. تو ان کے شو میں یہ کام ہوتے ہیں اور یہ کام کرواتے ہیں. دوسرا, شیر افضل مروت صاحب اب مزید چیزیں لے کر آئیں گے. تو جاوید چودھری صاحب اس میں مکمل طور پر غلط ثابت ہو رہے ہیں, سب سے زیادہ غلط وہی ثابت ہو رہے ہیں. اب آ جائیے دوسری چیز کی جانب, جہاں میں نے آپ کو بتا دیا کہ عفنان اللہ صاحب جھوٹے ثابت ہو گئے. دوسری چیز یہ ہے کہ جاوید چودھری صاحب یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ عمران ریاض کی واپسی میں میاں نواز شریف صاحب کا کردار ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب نے ایک جگہ, بہت بڑی شخصیت سے, یعنی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کی کسی بہت بڑی شخصیت سے میاں نواز شریف صاحب نے بات کی اور کہا کہ عمران ریاض خان کے ساتھ انصاف ہونا چاہیے, اور عمران ریاض نے اگر کچھ غلط کیا تو اس کو عدالتوں میں پیش کر دیا جائے, ورنہ رہا کر دیا جائے. اور انہوں نے کہا کہ اب میاں نواز شریف صاحب کے کہنے کے بعد عمران ریاض جو ہے وہ بہت جلد رہا ہو جائیں گے. اچھا, عمران ریاض کی رہائی کا سین بن ہی رہا تھا, تو عمران ریاض رہا ہو بھی گئے. اب جاوید چودھری صاحب جو دعویٰ کر رہے ہیں کہ یہ میاں نواز شریف صاحب نے کروایا, اس پر علی کاظم خان صاحب ایکس پریزیڈنٹ نے سی پی این ای کے, اور بڑی کمال ہیڈ لائنز لکھتے ہیں, بڑا خوبصورت لکھتے ہیں. انہوں نے لکھا صحافت اور مدثرائی کے مابین تعلق کی تاریخ زیادہ پرانی نہیں, مگر دور جدید میں خیالی اور اختراعی قصہ گوئی کے موجودین میں سے جناب جاوید چودھری ایک ہیں. وہ تواتر سے اپنے افسانوی دعوے پر قائم ہیں کہ عمران ریاض کی رہائی جناب نواز شریف کے اسٹیبلشمنٹ پر دباؤ کے باعث ممکن ہوئی. مدثرائی کے بنیادی مقاصد میں سب سے اولین بادشاہ کا قرب اور پسندیدگی ہوتا ہے. یعنی جاوید چودھری صاحب جو ہے وہ میاں صاحب کی چاپلوسی کر رہے ہیں, قریب ہونا چاہتے ہیں, اور اس کے حصول کے لیے وہ کہانی کھڑی جاتی ہے جس کا خیال بادشاہ کے ذہن میں بھی نہیں ہوتا. جیسے کہ اسٹیبلشمنٹ پر میاں صاحب کا دباؤ, سچ کو گواہان کی عموماً ضرورت اس لیے نہیں پڑتی کہ فطرت اپنے مزاج کے مطابق سچ کے لیے اسباب پیدا کرتی ہے. عمران ریاض کے حوالے سے گفتگو جناب نواز شریف نے کسی مقتدر فرد یا ادارے سے نہیں کی, بلکہ صحافی جناب مزمل سہروردی سے ان کے سفر انگلستان کے دوران ایک طویل نشست میں کی. مزمل صاحب کے بقول میاں صاحب نے اس بات پر زور دیا کہ ہر ایک کے ساتھ قانون کے مطابق سلوک ہونا چاہیے. اپنے پہلے ولاگ میں جناب جاوید چودھری صاحب نے اس راز کو افشا نہیں کیا کہ انہوں نے عمران ریاض کی رہائی کے لیے میاں صاحب سے خود بات کی, مگر اب وہ بضد ہیں کہ بازیابی کا صحرا صرف میاں صاحب یا ان کے سر باندھا جائے. ہمارے پاس عمران ریاض کی بازیابی کا مستند حوالہ جناب علی اشفاق صاحب ہیں, جو پرچھائی کی صورت اس کیس سے منسلک رہے. اب ایک چیز جان لیجئے کہ میاں نواز شریف صاحب نے عمران ریاض کو رہا کروانے میں کردار ادا کیا. کیا ٹفر دماغ ہے ان شخصیت کا؟ یعنی اگر وہ کردار ادا کر سکتے تھے تو یہ کردار جو ہے ان کے بھائی کی حکومت میں ادا کیا جاتا, تاکہ بھائی کی بھی واہ واہ ہوتی, میاں نواز شریف صاحب کی بھی واہ واہ ہوتی, مریم اورنگزیب صاحبہ, مریم نواز شریف صاحبہ اس کا کریڈٹ لیتی کہ ہمارے خلاف بولتا ہے عمران ریاض خان, مگر ہم بازیاب کرا کر لے آئے. تو میاں نواز شریف صاحب نے اگر کوئی کردار ادا کر سکتے تھے تو اپنے بھائی کی حکومت میں ادا نہیں کیا, کریڈٹ لیتے اس کا, پریس کانفرنس کرتے. یہ تو وہ لوگ ہیں جو ارشد شریف شہید کی شہادت کے بعد بھی پریس کانفرنس کرنے آ جاتے ہیں. ارشد شریف شہید کی شہادت کے بعد بھی پریس کانفرنس کرنے آ جاتے ہیں, اور پھر جو ہے وہ جھوٹ بولنا شروع کر دیتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے عمران ریاض کے معاملے پر مسلسل جھوٹ بولے تھے. تو اگر انہوں نے کچھ کیا ہوتا تو یہ کریڈٹ لیتے, کیونکہ ان کو کریڈٹ لینے کی ایسی عادت ہے کہ انہوں نے پنجاب میں ہر جگہ آٹے کے تھیلے پر, اخبار میں, اس کے بعد رمضان بازار میں, بچت بازار میں, ہر جگہ اپنی تصویر لگائی. مطلب اگر کسی کو لیپ ٹاپ کا بیگ دیا تو اس پہ بھی اپنی تصویر لگائی. انہوں نے تو ٹوائلٹ پہ بھی اپنی تصویر لگائی. یہ جو میں تصویر آپ کو دکھا رہا ہوں, یہ تصویر آپ دیکھیے کہ لیٹرین مردوں کا, اس پر بھی شہباز شریف کی تصویر لگی ہوئی ہے. لاہور میں مینار پاکستان کے پاس ایک جگہ پبلک ٹوائلٹ بنا, اور اس پبلک ٹوائلٹ کے باہر میاں نواز شریف کی, میاں شہباز شریف صاحب کی تصویریں لگائی گئیں. اور یہ جب آپ مینار پاکستان سے نکل کر داتا صاحب کی طرف جائیں تو لیفٹ ہینڈ پر یہ پبلک ٹوائلٹ بنے ہوئے تھے, یعنی ٹکسالی سے باہر آ کر لیفٹ سائڈ پر ٹوائلٹ بنے ہوئے تھے. وہاں دونوں بھائیوں کی تصویر لگی ہوئی تھی, اور دونوں بھائیوں کی تصویر لگا کر پبلک ٹوائلٹ لیٹرین لکھا ہوا تھا, اور لکھا تھا چھوٹا 5 روپے بڑا 10 روپے. یہ جو ان کی حکومت تھی
جو 2018 تک قائم رہی، اس میں ان لوگوں کا لاہور میں کارنامہ تھا، ہر جگہ تصویر لگانے کی عادت تھی، تو ٹوائلٹ پر بھی انہوں نے اپنی تصویر لگا دی تھی. پھر بعد میں اچھا ہوا کہ کسی نے احساس دلایا ہوگا کہ اس کا مطلب کیا ہے، تو وہ تصویر ہٹا دی گئی. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.